مولا يصلي وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. وقت انتہائی مختصر سا ہے اور صرف میں ایک دو منٹ ہی بات کروں گا, اور ہر وقت جب میں آتا رہتا ہوں تو قبلہ عالم مجھ سے یہی حکم دیا کرتے ہیں کہ یہ کلام پڑھیں, تو سب پڑھ لیجئے زمین و زمان محبت کے ساتھ, مجھے نہ کہنا پڑے. جس کا جی چاہتا ہے اگر ہاتھ بھی اٹھ جائیں تو انشاءاللہ قیامت کے دن گواہی دیں گے محبت کے ساتھ سب مل کے. زمین و زمان آپ کے لیے, مکین و مکان آپ کے لیے, چنین و چنا آپ کے لیے, بنے سب جہاں آپ کے لیے, دہن میں زبان آپ کے لیے, بدن میں ہجان آپ کے لیے, ہم آئے یہاں آپ کے لیے, اٹھے بھی وہاں آپ کے لیے, ہم آئے یہاں آپ کے لیے, اٹھے بھی وہاں آپ کے لیے, فرشتے خدم رسول حشم, تمام امم غلام کرم, وجود و قدم حدوث و قدم, جہاں میں حیاں آپ کے لیے, کلیم و نجی مسیح و صفی, خلیل و رضی رسول و نبی, عتیق و وسیع غنی و علی, ثنا کی زبان آپ کے لیے, اصالت کل امامت کل, سیادت کل امارت کل, حکومت کل ولایت کل, خدا کے یہاں آپ کے لیے, جنا میں چمن, چمن میں سمن, سمن میں پھبن, پھبن میں دلن, سزائے محن پہ ایسے منن, یہ امن و اما آپ کے لیے, عطائے عرب جلائے کرب, فیوز عجب بغیر طلب, یہ رحمت رب ہے کس کے سبب, برب جہاں آپ کے لیے, سبا وہ چلے کہ باغ پھلے, وہ پھول کھلے کہ دن ہو بلے, لوا کے تلے سنا میں کھلے, رضا کی زبان آپ کے لیے. ایک دفعہ جس نے ابھی تک نہیں کہا ذرا سب ہاتھ اٹھا کے, دہن میں زبان, بدن میں جان, ہم آئے یہاں اٹھے بھی وہاں آپ کے لیے. سب جی حکم کی تعمیل. پھر جناب میرے ساتھ آپ مل جائیے محبت کے ساتھ. زمین و زمان آپ کے لیے, مکین و مکان آپ کے لیے, چنین و چنا آپ کے لیے, بنے کل جہاں آپ کے لیے, دہن میں زبان آپ کے لیے, بدن میں ہجان آپ کے لیے, ہم آئے یہاں آپ کے لیے, اٹھے بھی وہاں آپ کے لیے, فرشتے خدم رسول حشم, تمام امم غلام میں کرم, وجود و قدم حدوث و قدم, جہاں میں آیا آپ کے لیے, کلیم و نجی مسیح و صفی, خلیل و رضی رسول و نبی, عتیق و وسیع غنی و علی, ثنا کی زبان آپ کے لیے, اصالت کل امامت کل, سیادت کل امارت کل, حکومت کل ولایت کل, خدا کے یہاں آپ کے لیے, جنا میں چمن, چمن میں سمن, سمن میں پھبن, پبن میں دلن, سزائے محن پہ ایسے منن, جی امن و اما آپ کے لیے, عطائے عرب جلائے کرب, فیوز عجب بغیر طلب, جی رحمت رب ہے کس کے سبب, برب جہاں آپ کے لیے, سبا وہ چلے کہ باغ پھلے, وہ پھول کھلے کہ دن ہو بلے, لوا کے تلے سنا میں کھلے, رضا کی زبان آپ کے لیے, دہن میں زبان آپ, بدن میں ہجان آپ کے لیے, ہم آئے جہاں آپ کے لیے, اٹھے بھی وہاں آپ کے لیے. یہ تو ہو سکتا ہے میں سارے جہاں کو چھوڑ دوں, پر یہ نہیں ہوگا تمہارے آستان کو چھوڑ دوں. زندگی پرکیف ہے پیر مغاں کے لطف سے, کس طرح اے شیخ جی پیر مغاں کو چھوڑ دو. دین و دنیا سے ہی بڑھ کر آپ ہیں مجھ کو عزیز, کیسے ممکن ہے کہ اپنی جان جان کو چھوڑ دو. یہ آپ سب اہل طریقت کے لیے میرا پیغام ہے. آپ جو ہے آگے, ہاں جی ماشاءاللہ درباری علی عیدگاہ شریف سے نسبت رکھنے والے میرے آرا کاکا کے معروف ثنا خان محترم جناب حافظ عبد المتین عباسی صاحب تشریف لاتے ہیں, اپنی عقیدت آقا کی بارگاہ میں پیش فرماتے ہیں.